अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 29 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अडियाला से आ रही है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदीन बरात सुचार यानी इमरान खान साहब और उनके टाइगर्स ने ईद के बाद एक मरतबा फिर दमादम मस्त कलंदर करने का फैसला किया। जराए से जो चीज़ें आ रही हैं, जिस अंदाज से चीज़ें डेवलप हो रही हैं, बहुत सारी डिटेल्स हैं जो खुलकर मुख्तलिफ जराए से सामने आ रही हैं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर के ऊपर डिसाइड कर लिया है कि वो अडियाला जेल के बाहर धरना देने जा रहे हैं, या फिर मुख्तलिफ इलाकों के अंदर टोलियों की सूरत में धरने की शक्ल ये इख्तियार करेगा कंट्री वाइड? इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। वो जिनको अल्लाह इज्जत देता है उनसे लोग जलते हैं। वह तो इज्जो मन तशा हो वह तो जिल्लो मन तशा। तो अल्लाह ने जिसको इज्जत दी हो तो उसको इज्जत देने के बाद जलने वाला शरीक अगर जलता रहे तो फिर उसके ऊपर क्या कीजिए। कुछ जल कुकड़े क्या कहते रहे, क्या फरमाते रहे, उनकी जल के जो फिपड़ी फा हुई है उसकी उसकी कुछ डिटेल्स आ रही हैं मेरे पास, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। पिछले व्लॉग में मैं नहीं शेयर कर सका था। इसके अलावा इमरान रियाज खान साहब, जिनसे मुतालिक हाल ही में एक 2 नंबर प्रोपेगेशन होती रही कि वो बरतानिया में, मैनचेस्टर में उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई, कैमरे पर लोगों ने उनको तंग करने, ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं, पिक्चर्स आ रही हैं, वो माशाल्लाह से उनकी इज़्ज़त और तौकीर के हवाले से कुछ एक नया मैसेज देती हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आप हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। माह सयाम तकरीबन आखिरी दिनों के ऊपर है। एक आध दिन बाद हम ईद मनाकर दोबारा से नई नॉर्मल रूटीन के अंदर दाखिल हो जाएंगे। शैतान री इंस्टॉल हो जाएगा, लगता तो ऐसा ही है। तो लेकिन इसके बावजूद मैंने कोशिश की है कि माह सयाम में भी 3 व्लॉग आपके लिए करता रहूं, अपडेट देता रहूं, और अपडेट करता रहा, और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी के साथ ये मुकम्मल हुआ है। नमाजें भी अपनी जगह, तरावी भी अपनी जगह, और अपडेट्स भी अपनी जगह। और फिर कोशिश ये भी की कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपको एहतजाज के ऊपर भी भाई इतना तो आप और हमारा हक है ना, तो वो हम कर सकते हैं। तो असल सुनामी जो है वो माह रमज़ान के बाद आने लगा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ क्रेडिबल सोर्सेज ये बताते हैं, कुछ सहाफ़ियों ने भी इसको रिपोर्ट करने की कोशिश की है कि PTI की मरकज़ी क़यादत, चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब और चीफ ऑर्गेनाइज़र यानी सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा, इन दोनों की सरबराही में एक मुनफरद नौइयत का एहतजाज रिकॉर्ड करने जा रही है। अब कुछ तो ज़ाहिर है कि टॉप सीक्रेट्स होंगे कि किस तरह उनका पॉइंट क्या होगा, कहाँ पर आखिर में आकर करेंगे, लेकिन ये ज़रूर सुनने में आ रहा है मुसद्दिक़ा ज़राए से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत अब ये डिसाइड कर चुकी है कि बिल्कुल निहत्ते होकर रुख करना है फेडरेशन का, फेडरल कैपिटल यानी इस्लामाबाद का, और यहाँ पर आकर रास्तों में जहाँ जहाँ मौका मिलता जाएगा बैठते जाना। इसकी कुछ दोस्तों ने तस्दीक भी की है। अब कितना ये एग्रेसिव होगा, कितना पुरअमन होगा, इसका फैसला वक्त करेगा। पुरअमन तो हमेशा ही रहता है, एग्रेसिव कितना होगा, लीड कौन करेगा, लोग कितने निकलेंगे, KPK के वज़ीर आला भी साथ होंगे नहीं होंगे, बाकी सूबों से कैसे लाया जाएगा, स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, इसका फैसला वक्त करेगा। इसकी तैयारी हो रही है, और कहा यह जा रहा है कि तहरीक इंसाफ ने ईद के फौरी बाद जो है वो ये तैयारी कर रखी है, और इसके अंदर रखना नहीं आने दिया जाएगा, इसको मज़ीद डिले नहीं करना है। शेर अब्दुल मरवा साहब कुछ और कहानी बताते हैं, और उनसे मुतालिक बहुत सारे हमारे साफ़ी हज़रात ऑलरेडी कह चुके हैं कि इनका अब लगता ऐसा है कि दाना पानी उठ चुका है PTI से, और ये जाने लगे हैं। मैं सुन रहा था इमरान रियाज खान, मंसूर अली खान, इन सबको ये बात कर रहे थे। अब जिस पॉइंट के ऊपर वो है, मुझे ऐसा लगता है कि पार्टी छोड़ेंगे भी नहीं और पार्टी को छेड़ना भी नहीं छोड़ेंगे। जो आप मेरी बात समझ रहे हैं, यानी रहना भी इत्थे ते काम तुन के रखना है, प्रोग्राम वाड़ के रखना है। तो अब देखते हैं कि ये साहब क्या करते हैं, लेकिन इनका ये क्लेम था कि ईद के बाद ऐसी कोई एक्टिविटी नहीं होगी। बहुत सारे और भी दोस्त ये क्लेम कर रहे थे कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई एहतजाज नहीं होने जा रहा, लेकिन मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो यही है कि असल सुनामी
ٹائگرز کا سونامی, گراس روٹ لیول کے اوپر یوتھ کا سونامی, وہ عید کے بعد نکلنے جا رہا ہے, اور شاید اس سے پہلے ایک بڑا کریک ڈاؤن بھی ہو. تو یہ ڈیٹیلز تھیں, یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اب آ جاتے ہیں ہمارے دوست عمران ریاض خان سے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا کہ ان کے ساتھ مانچسٹر میں چھیڑ چھاڑ ہوئی اور وہ پھر وہاں سے کسی اور جگہ چلے گئے. ایسا کچھ نہیں ہے. آج کی میں لیٹسٹ ان کے ویڈیوز دیکھ رہا تھا, ٹویٹ کو میں نے ری ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے ایک جگہ کے اوپر. عمران ریاض خان جو ہیں مانچسٹر میں ہی نکلے تو درجنوں لوگوں نے انہیں گھیر لیا اور ان کے ساتھ سیلفیاں لینا شروع کر دی ہیں. یہ ہے عوام کی طرف سے دی جانے والی عزت اور پیار, جس کا نعم البدل کوئی نہیں ہے. نقصان انسان اپنا کرا چھوڑتا ہے, فائنینشلی بھی, مورلی بھی, اور ہر لحاظ سے, لیکن اس کے بعد اگر دینے والے نے عزت دینی ہے تو وہ چھپر پھاڑ کے عزت دیتا ہے, اور وہ جب چاہے جس کو چاہے جیسے چاہے دیتا ہے. اس کے علاوہ کسی کی مجال نہیں ہے کہ انسان کے لیے غلط سوچے اور غلط کرے. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں عزت دے رکھی ہے. اور ایک اور صاحب ہیں جو بن کر بھی لندن میں رہ رہے ہیں, تو وہ رہ رہے ہیں, کیا کیجئے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب المعروف ڈونٹ, اور آج کل ان کی تصویریں بڑی وائرل ہو رہی ہیں کہ وہ ویسٹ کوٹ پہنے ہوئے کرتا شلوار کے ساتھ, لگتا ہے ایسا جیسے وہ مؤذن ہوتا ہے نا امام مسجد کے ساتھ, ویسا بہروپ انہوں نے دھارا ہوا ہے. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر یہ یاد رکھیے گا کہ ان کا نام بھی تاریخ یاد رکھے گی کہ انہوں نے پاکستان کے لا اینڈ جسٹس سسٹم کے ساتھ کیا کیا. آ جاتے ہیں آگے جی. عمران خان صاحب نوبل امن انعام کے لیے نامزد کیے جا چکے ہیں, اور نارویجین پارٹی سینٹرم نے اس کا اعلان کیا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی. اس کے بعد شریکان آگ لگی. بہت سارے تو یہ ماننے کو تیار ہی نہیں. کچھ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو ویسا ہی ہوا جیسے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے انتخابات کا معاملہ تھا, اس میں بھی ہم نے کہا تھا کہ ایسا تو نہیں ہوگا. حسین حقانی کو میں دیکھ رہا تھا, اب ایوری باڈی نوز کہ ان کا کیا کیڈر ہے, لیکن اس لیول کا بندہ یہ والی خرافات کہہ کر کیا ہی کہہ سکتا ہے. دیکھیں جی, عمران خان کو نوبیل پرائز سے بڑا پرائز پبلک آف پاکستان 25 کروڑ عوام دے چکی ہے 8 فروری کو. یہ نوبیل پلس ہے, اس کو کہتے ہیں نوبیل پلس انعام, کہ 25 کروڑ لوگ عمران خان کے لیے کھڑے. دنیا بھر میں جہاں پاکستانی عمران خان, ان کو نوبیل پرائز عمران خان کے لیے چھوٹا ہے, وزارت عظمیٰ کا عہدہ چھوٹا ہے. یہ خبر آ جانا ہی بہت بڑی خبر ہے. بڑے بڑوں کے دلوں پہ تیر چل گئے ہیں, ففڑی فاتح چھٹے ہو چکے ہیں. تو یہ والی بات ہے, اس کو آپ اور ہم بھول نہیں سکتے. تو اس کے اوپر بہت سارے لوگوں کی جو ہے نا وہ طبیعت جو ہے نا وہ فراخ ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ انہیں سکون عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ انہیں آئس کے بلاک عطا فرمائے تاکہ ان کی طبیعت ٹھیک ہو سکے. آ جائیں جی آگے کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, جائے بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور جائے بری لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ حامد میر صاحب فرماتے ہیں کوئٹہ سے 30 کلومیٹر دور لک پاس کے علاقے میں بی این پی مینگل کے جلسے پر خودکش حملے کی کوشش ناکام ہو گئی ہے. اور یہ افسوسناک واقعہ, اس میں اختر مینگل صاحب موجود ہیں اس جلسے کے اندر, اور ترجمان بلوچستان حکومت جو ہے وہ بھی اس بات کو بات کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں مشکوک شخص کی تلاشی لینے کی کوشش کی گئی تو خودکش حملہ آور نے فرار ہونے کی کوشش کی لیکن گر گیا. فرار میں ناکامی کے بعد وہ بارودی جیکٹ پھاڑ کر جہنم واصل ہو گیا. اس کے پیچھے بھاگنے والے 2 افراد زخمی ہو گئے. یہ حامد میر صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے, اور سٹیٹمنٹ کے اندر وزن ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ کوئٹہ سے صرف 30 کلومیٹر دور یہ واقعہ ہوا ہے, تو اس کی ذمہ داری کون لے گا اور کیوں ہوا ہے, یہ افسوسناک ہے. کچھ علاقوں میں تو بس سروس اور ٹیلی فون سروس کے بھی معطل ہونے کی مبینہ اطلاعات آتی رہی ہیں. ایک اور وائرل بیان شیخ وقاص اکرم صاحب کا فرماتے ہیں اگر ججز اپنے ملاقات کے فیصلے پر بھی عمل درآمد نہیں کروا سکتی تو عدالتیں بند کر دیں. اور جناب مرکزی قیادت اگر عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی لاہ عمل ترتیب نہیں دے پا رہی تو تساں بھی اپنی دکان بند کرو. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. میں نے ٹھیک ملایا نا؟ آپ نیچے کامنٹ ضرور کیجئے گا. اگر میں نے غلط ملایا تنقید کیجئے گا, میں نے ٹھیک ملایا تو کہیے گا فاروقی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, بالکل درست کر رہے ہیں. اگر آپ اپنے لیڈر کو, مرکزی لیڈر کو جیل سے رہا کروانے کے لیے کوئی اسٹریٹجی, اور اپنے کارکنان کو جیلوں سے چھڑوانے کے لیے اسٹریٹجی, اور کوئی مستند قسم کی مضبوط اور مربوط قسم کی حکمت عملی نہیں بنا سکتے تو تساں بھی اپنی دکان بند کرو. کیسے کر لیتے ہو یار. آگے چلتے نہیں. مظہر عباس صاحب یہ فرماتے ہیں قومی بیانیہ جس ریاست میں قوم ہی نہ بن سکی ہو وہاں قومی بیانیہ بنا رہے ہیں. جب من پسند لوگوں کو لا کے بٹھائیں گے تو وہ قومی بیانیہ نہیں بنا سکتے. قومی بیانیہ بناتے ہیں مقبول لیڈرز, عوامی لیڈرز. اور اب تک جو بن رہا تھا وہ قومی بیانیہ نہیں تھا تو کیا تھا بھائی؟ یہ اشتہارات, شاؤٹ آؤٹس, گانے, ٹویٹس, پتہ نہیں کیا کچھ. یہ کون سا بیانیہ تھا؟ یہ کوئی بین الاقوامی بیانیہ تھا؟
یہ کوئی نان اسٹیٹ ایکٹرز کا بیانیہ تھا تو بن گیا. اس میں سے کیا نکلا؟ جو ابھی بنائیں گے تو نکلے گا. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کے اوپر عقل کے ناخن لینے کی ضرورت ہے. آپ ایک اچھا کام کرتے ہیں، جو ورڈ آف ماؤتھ ہے نا، اس کے آگے آپ کی زندگی بھر کی مارکیٹنگ اسٹریٹجی فیل ہو جاتی ہے. ورڈ آف ماؤتھ، اچھا کام لوگ تعریف کریں گے، برا کام لوگ برائی کریں گے. بیانیہ آپ کا وہاں پر فیل ہو جاتا ہے جب آپ تعریف کرتے ہوئے لوگوں کو آپ کے خلاف زہر اگلنے پر مجبور کر دیتا ہے. یہ سرکار کی سب سے بڑا فیلئر ہے. اس مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی فارم 47 کی سرکار کا یہ سب سے بڑا فیلئر ہے کہ ان کا بیانیہ صفر جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے انہوں نے اچھے کام کوئی نہیں کیے، برے کام کیے، ملبہ توق اپنے گلے لے لیا ہے اور صحافیوں کو بھی پہنا دیا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.